बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट के जजेस के माबैन अज खुद नोटिस केस जो पीटीआई के इलेक्शन के हवाले से लिया गया था, पंजाब और केपीके के इलेक्शन के हवाले से, उसमें जजेस के दरमियान पाए जाने वाले इख्तलाफ की चिंगारी भड़क कर आग बन चुकी है। इस चिंगारी ने आग पकड़ ली है। कैसे पकड़ी है? वो ऐसे पकड़ी है कि आज जब पीटीआई की जानिब से इलेक्शन मुलतवी किए जाने के ख़िलाफ़ दायर पटिशन्स की समाअत हुई, तो उस समाअत के दौरान भी जस्टिस जमाल मंदूखेल ने इख्तलाफ करने की कोशिश की और ये साबित करने की कोशिश की कि जो पीटीआई की ये जो पटिशन है, इसमें सदा है कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद करवाया जाए, और ये अमल दरामद करवाने का काम हाई कोर्ट्स का होता है, लिहाजा ये सुप्रीम कोर्ट में गलत आए, इन्हें हाई कोर्ट जाना चाहिए। लेकिन चीफ जस्टिस ने उसको संभाला और कहा कि नहीं, ये इसमें नई आईनी सूरत हाल है और ये फैसला तो इम्प्लीमेंट हो गया था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने तारीख़ तब्दील कर दी। देखना ये है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का क्या इख्तियार है वगैरह वगैरह, उसको कंटिन्यू किए रखा और दो नई बातें निकाल के कि क्या चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने गैर कानूनी इक़दाम किया है और क्या उनका इख्तियार है कि नहीं, इलेक्शन कितना आगे जा सकता है कि नहीं जा सकता। हम आइन की क्या तशरीह है, आइन की वर्बेटम तशरीह करने के बजाय हम उसकी रूह के मुताबिक तशरीह करेंगे। ये तकरीर करके चीफ जस्टिस ने नोटिस जारी कर दिए फ्री कैन को। लेकिन जस्टिस जमाल मंदूखेल क्लियर थे कि इनकी प्रेयर में सिर्फ ये लिखा हुआ है कि जजमेंट इम्प्लीमेंट की जाए, और उनका ये भी कहना था कि जो फ़ैसला दिया गया है इस पर हम दो के जज नहीं है, दस्तखत नहीं है, ये ऑर्डर ऑफ द कोर्ट नहीं है, ये 3 जजों का फ़ैसला है। वहाँ तो चीफ जस्टिस ने ये कहकर मामले को टाल दिया कि इख्तलाफी नोट आते हैं और इख्तलाफी नोट समेत जो है वो पूरा फ़ैसला होता है, और उसमें से जो अक्सरियती राय है वो अदालत का हुक्म तस्वर की जाती है। तो ये नहीं कहा जा सकता कि 3 जजेस का जो फ़ैसला है ये अदालती हुक्म नहीं है। समाअत चली 1 घंटा तक, उसके बाद नोटिस हुए, उसके बाद फ़ौरन बाद नाज़रीन जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपना इख्तलाफी नोट तहरीरी फ़ैसले की सूरत में जारी किया, जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदूखेल का तहरीरी नोट है, जिसमें उन्होंने चीफ जस्टिस के बेंच की तश्कील के इख्तियार को ही चैलेंज कर दिया और इस इख्तियार को भी चैलेंज कर दिया है कि कॉज लिस्ट आने के बाद, बेंच बनने के बाद किसी जज को उसकी मर्ज़ी के बगैर नहीं निकाला जा सकता, जबकि चीफ जस्टिस ने 2 जजेस को उनकी मर्ज़ी के बगैर निकाल दिया था। तो इस तनाज़र में उन्होंने लिखा है कि पनामा केस का हवाला दिया। पनामा केस में ये हुआ था कि 2 जजेस ने अपनी राय पहले दे दी थी और वो बेंच से अलग हो गए थे। उसके बाद मुकम्मल फ़ैसला आया और जब समाअत हुई उसके बाद 3 जजेस ने अपने बाकी जो 2 जज अलग हो गए थे उनको भी साथ बिठाया और 5 जजेस ने फ़ैसला सुनाया। उसी तनाज़ुर में जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने तहरीरी फ़ैसले में लिखा है कि पनामा केस की रोशनी में ये जो फ़ैसला सो मोटो नोटिस मुस्तरद किए जाने का था वो 2 जजेस का नहीं था, 4 जजेस का था, यानी वो सो मोटो नोटिस 4 के मुकाबले में 3 जजेस की अक्सरियत से मुस्तरद कर दिया गया है। नाज़रीन, अब ये बन गया है फटा। पहले तो ये बात सिर्फ हुकूमत कह रही थी कि 4 का फ़ैसला ये है कि नोटिस मुस्तरद और 3 का फ़ैसला ये है कि, लेकिन इस्टेब्लिश हुआ किया गया कि नहीं, जो बेंच से अलग हो गए थे वो अलग हो गए थे, 3 और 2 का फ़ैसला। लेकिन आज जब उन 2 जजेस का तहरीरी फ़ैसला सामने आ गया जिसमें उन्होंने ये लिखा है कि 4 के मुकाबले में 3 की अक्सरियत से पटिशन मुस्तरद की जाती है, जिसमें वो 2 जज भी शामिल हैं, तो वो अलग हुए थे, और 2 ये 4 का फ़ैसला ये था कि नोटिस नहीं बनता और मुस्तरद किया गया था। अब आज जो एक नया बेंच तश्कील दिया गया उसमें वो जज भी शामिल थे, जस्टिस एजाजुल हसन, जिन्होंने महमूद डोगर केस में पहले ही अपना माइंड जाहिर कर दिया था, और वो जब खुद नोटिस केस में शामिल किए गए तो एतराज़ आने के बाद जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने रिक्यूज़ किया था। लेकिन जस्टिस एजाजुल हसन इस केस में दोबारा आके बैठ गए, जबकि ये केस उसी केस का तसलसल है, यानी इलेक्शन का इनेकाद। नाज़रीन, क्या होता है, हुकूमत पहले तो एतराज़ करेगी, तवक्को है पूरा कि जस्टिस एजाजुल हसन की बेंच में मौजूदगी पर, और फिर
یہ جو جسٹس منصور علی شاہ کا تحریری فیصلہ ہے یہ سامنے رکھے گی، جو اب سائن ہو کر سامنے آ گیا ہے، اور جس میں یہ کہہ دیا گیا ہے کہ از خود نوٹس 4 کے مقابلے میں 3 کی اکثریت سے مسترد کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، تاریخ لگتا ہے اپنے آپ کو دہرانے جا رہی ہے، اور کورٹ میں ڈویژن اسی طرح ہونے جا رہی ہے جس طرح سابقہ دور میں سجاد علی شاہ کے ہوتے ہوئے جب وہ چیف جسٹس ہے تو 2 پیرالل عدالتیں لگا کرتی تھیں، وہاں بھی اسی قسم کے جھگڑے اور مسئلے تھے، اور ایک گروپ نے جو جسٹس سعید الزمان صدیقی کی سربراہی میں تھا، انہوں نے اپنی ایک الگ عدالت بنا لی تھی، الگ کاؤنسل جاری ہوتی تھی، الگ مقدموں کی سماعت ہوتی تھی، اور جسٹس سجاد علی شاہ 2 ججز کے ساتھ 3 کا بینچ بنا کر الگ بیٹھے ہوتے تھے، اور متوازی فیصلے ہو رہے ہوتے تھے ایک دوسرے کے خلاف، اور اکثریتی بینچ کا فیصلہ جب کہ جسٹس سعید الزمان صدیقی صاحب چیف جسٹس نہیں بھی تھے تو وہ اپ ہولڈ ہوتا تھا۔ ناظرین، یہاں بھی اب صورتحال کچھ ایسی ہے کہ جو چیف جسٹس کے ساتھ بینچ میں شریک تھے وہ 3 جج تھے، اور اب جو اختلافی فیصلہ تھا وہ 4 ججوں کا ہو گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کل حکومت اس پر کیسے سٹینڈ لیتی ہے۔ حکومت کو بہرحال کل بلایا بھی گیا ہے، اور یہ بھی یقین دہانی حاصل کی گئی ہے حکومت سے بھی اور پی ٹی آئی سے بھی کہ وہ ماحول کو کنڈیوسو بنانے کے لیے اپنے آپ کو کنٹرول کریں گے اور شدید ترین نفرت انگیز بیانات جاری نہیں کریں۔ الیکشن کے لیے ماحول کنڈیوسو بھی ہونا چاہیے، اور الیکشن کمیشن کو ایسا ماحول فراہم کرنا چاہیے کہ وہ الیکشن کروا سکے۔ اس منصور علی شاہ کا اختلافی فیصلہ سامنے آنے سے پہلے تک عدالت میں جو کارروائی ہوئی، امپلیمنٹیشن کے ساتھ ساتھ جو بیسک چیز دیکھنی ہے وہ یہ دیکھنا ہے کہ کیا جو چیف الیکشن کمشنر ہیں وہ جب صدر پاکستان الیکشنز کی تاریخ دے دیتے ہیں تو کیا وہ اس کو ختم کر سکتے ہیں، اینل کر سکتے ہیں، کیا ان کو اختیار حاصل ہے کہ وہ جو تاریخ اور جو وہ دے چکے ہیں صدر، وہ اس کو ختم کر کے ایک 5-6 ماہ بعد کی تاریخ دے دیں۔ اصل انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے، کورٹ کا اختیار ہے، لیکن چیف جسٹس نے ایک اور تشریح کی اس کی، اور اس کیس کو آگے لے گئے اور اس کو کیس بنا کے دیا علی ظفر صاحب کو۔ کیا کہتے ہیں؟ ایکچولی آج جو چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا ہے نا کہ ہم نے دیکھنا آرٹیکل 254 کے تحت، انہوں نے کہا ہے کہ یہ پہلے ڈسکس نہیں ہوا، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے تحت کیا الیکشن کمیشن مجاز ہے کہ وہ ایکسٹینڈ کر سکے۔ پھر انہوں نے یہ بھی ایمفیسس کیا ہے کہ وہ ایکشن کو تو چلو کر سکتی ہے کنڈول، لیکن وہ اس بات سے اس کو ختم نہیں کر سکتی کہ اگر اس کوئی قصوروار نکلا تو اس کو سزا ملے گی، یہ بھی انہوں نے اس ساتھ کہا ہے۔ لیکن کہنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ انہوں نے اس کا کمپلیکشن چینج کیا ہے۔ ناصر، یہ ذرا وضاحت کریں قصوروار نکلا سے کیا مراد ہے؟ کون قصوروار نکلے گا؟ مطلب چیف جسٹس صاحب یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ الیکشن کمیشن نے آرٹیکل 254 کا سہارا لیا ہے، جس کے تحت انہوں نے اکتوبر 8 کی ڈیٹ دی ہے، لیکن آرٹیکل 254 جو ہے وہ یہ تو چلو دیتا ہے کہ اگر آئین میں کوئی چیز ضرورت ہے کرنے کی اور وہ نہیں ہو پا رہی تو آئین اس کو اجازت دے دیتی ہے کہ آپ اس پہ رد و بدل کر سکتے ہیں۔ جیسے جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ امپلیمنٹ کیا جائے فیصلہ، پریئر یہی تھی، ہاں، یہ اور اس کے لیے ہائی کورٹ جانا چاہیے۔ اس میں جسٹس منیب اختر صاحب یہ کہہ رہے تھے نا کہ میں نہیں سمجھتا ہے کہ کوئی بھی کورٹ کو ضرورت ہے کہ وہ اپنا فیصلہ امپلیمنٹ نہ کروا سکے، وہ خود کروا سکتی ہے۔ ان کا کہنے مطلب تھا کہ جو ایشو ہے اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہائی کورٹ ہی میں جایا جائے، آپ سپریم کورٹ میں آ سکتے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ وہ یہ چونکہ فنڈامنٹل رائٹس، علی ظفر بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ فنڈامنٹل رائٹس کا، اس لیے ہم ادھر آئے، ہم ہائی کورٹ میں نہیں گئے، وہ بار بار اس بات پہ۔ لیکن نہ صرف جن چیزوں کی تشریح کرنے کے لیے اب کورٹ دوبارہ جاری ہے اور الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ تیار ہو کے آئے، تو وہ تشریح تو انہوں نے منگی نہیں ہے، انہوں نے ان کی تو پریس رکھی یہ تھی کہ الیکشن کروایا جائے، امپلیمنٹ کروایا جائے۔ الیکشن کمیشن نے آرٹیکل 254 کا سہارا لیا ہے نا، وہ اس کی اب تشریح کریں گے، کیونکہ اس پہ انہوں نے کہا تھا کہ 1988 میں یہ ہوا تھا جب ضیاء الحق صاحب کا پیریڈ تھا، اس زمانے میں ٹرانزیشن ہو رہی تھی تو الیکشن کی ڈیلے ہوا تھا۔ اس کے علاوہ بینظیر بھٹو جب شہید ہوئی تھی تو اس میں کچھ دنوں کا ڈیلے ہوا تھا۔ وہ یہ انسٹنسز موجود ہیں، لیکن اتنا زیادہ ڈیلے کا وہ نہیں ہے، اس لیے وہ لیکن آخر میں ایک تقریر بھی کی چیف جسٹس صاحب نے، اس کو تقریر کرنا چاہیے کہ یا قانون کی بتایا کہ ہم کیسے اس کی تشریح کریں گے کہ آئین صرف حکومتیں بنانے اور توڑنے کے لیے نہیں ہے، یہ عوام کے تحفظ کے لیے اور فلاح کے لیے، عوام کے تحفظ کے لیے، ان کی رائٹس کی امپلیمنٹیشن کے لیے اور ان کی خوشی کے لیے ہے۔ تو انہوں نے بیسکلی یہ کہا تھا کہ پولیٹیکل پارٹیز نے اگر عوام کی خوشی یہ ہو کہ الیکشن ابھی نہ ہو، اکتوبر میں ہو، تو کیا اکتوبر میں چلے جائیں گے؟ نہیں، تو یہ عوام کی خوشی ابھی بتانی ہے نا۔
सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।